अस्सलाम वालेकुम। इंडिया और पाकिस्तान का जो ज़हूर हुआ पार्टीशन के बुनियाद पर, जब ब्रिटिश एम्पायर यहाँ से निकली, तो उसके बाद यकीनन बहुत सारे अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट्स हुए, और रादर ये कहें कि ब्लडी इंसिडेंट्स हुए जिसमें खून खराबा हुआ, एक दूसरे का कत्लेआम किया गया। लेकिन बदकिस्मती ये है कि पाकिस्तान में इंतहा पसंद और हिंदुस्तान के भी जो इंतहा पसंद हैं, वो सिर्फ तस्वीर का एक रुख दिखाकर जो है वो अवाम में मजीद नफरत फैलाने की कोशिश करते हैं। अवाम के जहनों में मजीद एक दूसरे के खिलाफ जो है वो अदावत और नफरत भरने की कोशिश करते हैं। यही कुछ कैसर अहमद राजा ने उज़ैर सिद्दीकी नाम के कोई साहब हैं, उनके साथ पॉडकास्ट की, और उसमें उन्होंने एक वाक़या बयान किया कि ऐसे भी जी वाक़यात हुए हैं कि एक बंदा, उसकी बेटियां हैं और जो है उसका एक बूढ़ा बाप है, और सामने से बलवाई आ रहे हैं, तो वो ये सोच रहा है कि मैं अपने बूढ़े बाप को छोड़ूं या जो है वो उन लड़कियों को छोड़ूं। ये उन्होंने मुसलमानों का वाक़या बताया कि किसी मुसलमान के साथ ये हुआ है। हकीकत ये है कि मुसलमानों ने, हिंदुओं ने, सिखों ने, तीनों ने एक दूसरे को टारगेट किया। और जब पाकिस्तान की ये 50वीं बरसी हुई थी, मसलन 50 साल हुए थे इंडिपेंडेंस के, तो टाइम मैगजीन ने एक इस पर स्पेशल एडिशन निकाला था, और उसमें उन लोगों का तस्करा किया गया था। नफरत की ये जो आग थी, ये हर हर तरफ थी। ये कहना कि इसमें से मुसलमानों को कत्लेआम किया गया, हिंदुओं को और सिखों को नहीं किया गया, ये तारीख को झुटलाने के मुतरादिफ है। कैसर अहमद राजा ने भी यही किया जो पाकिस्तान में बुनियाद परस्त करते हैं। यही काम हिंदुस्तान में बुनियाद परस्त हिंदू करते हैं। इंतहा पसंद हिंदुओं का भी यही दावा है कि 47 में सिर्फ हिंदुओं को मारा गया या सिखों को मारा गया। हकीकत ये है कि मुसलमानों को भी बड़े पैमाने पे मारा गया, सिखों को भी मारा गया, और हिंदुओं को भी मारा गया। सिंध से बहुत सारे हिंदुओं ने, एल के अडवाणी, राम और गालिबन राम जेठमलानी समेत बहुत सारे लोगों ने हिजरत की। हालांकि इनमें से बहुत सारे हिंदुओं ने जो है वो हैदराबाद में बहुत सारे डेवलपमेंट वर्क किए। डीजे साइंस कॉलेज, एनईडी यूनिवर्सिटी उसमें रहा। इसी तरह लाहौर में जो बहुत सारे हिंदू थे, ये आप गुलाब देवी के नाम पर वो देख लें, सर गंगा राम हॉस्पिटल देख लें, बहुत सारे फिलेंथ्रोपिस्ट हिंदुओं ने काम किया। इसी तरह यकीनन मुसलमानों ने भी, जो फिलेंथ्रोपिस्ट मुसलमान हैं, उन्होंने भी इंडियन सोसाइटी के बहुत कंट्रीब्यूट किया होगा। हकीकत यह है कि हिंदू और मुसलमान, ऑफ कोर्स बहुत सारे उनके इख्तलाफात अंग्रेज़ों के आने से पहले भी थे, लेकिन बाय एंड लार्ज नफरत का वो लेवल नहीं था। ये बात सही है कि कुछ मुसलमान हमला आवरों ने जो है वो हिंदुस्तान पे यलगार की, महमूद गजनवी के केस में उसने हज़ारों की तादाद में लोगों को कत्ल भी किया। लेकिन बहुत सारे ऐसे भी वाक़यात हैं जिसमें मुसलमान बुनियादी तौर पे मुसलमान से लड़े। मसलन बाबर जो है सूरी से लड़ने आया था, सूरी तो कोई हिंदू नहीं था। ये इक़्तिदार की जंग थी, ये सत्ता की जंग थी, ये पावर की जंग थी जिसमें सारे हो रहे हैं। अगर आप हिंदुस्तान की तारीख देखें तो आपको औरंगज़ेब की फ़ौज में बहुत सारे टॉप ओहदों पे हिंदू नज़र आएँगे। शिवाजी उसके मुखालिफ जो लड़ रहा था, आज़म खान या अकबर खान नामी उसका जो है वो टॉप जनरल था। इसी तरह झांसी की रानी जो हिंदू थी, उसके साथ मुसलमान लड़े। इसी तरह दारा शकू जो मुसलमान था, उसके साथ कुछ हिंदू थे, कुछ हिंदू जो है वो अकबर के साथ, सॉरी, औरंगज़ेब के साथ भी रहे। तो ये एक मिक्स्ड हिस्ट्री रही है, इसमें दोनों मज़ाहिब के लोग रहे हैं। जहाँ औरंगज़ेब पर ये इल्ज़ाम लगाया जाता है कि उसने कुछ मंदिरों को गिराया, वहीं उस पर कहा जाता है कि गोलकंडा की उसने एक मस्जिद भी गिराई, क्योंकि उसके मस्जिद के तहखाने के नीचे वो पैसे छुपे हुए थे। कुछ हिस्टोरियन का ये क्लेम है कि मुखालिफ के जो भी पॉलिटिकल पावर के सिंबल्स होते हैं, उनको गिराकर लोगों के मोराल को डाउन किया जाता है। तो इसलिए भी कुछ मुस्लिम हुक्मरानों ने मजहबी इबादत गाहों को जो है वो टारगेट किया। एनीवे, तो वो जो मैं टाइम मैगजीन का बता रहा था, उसमें ऐसे भी वाकयात हुआ है कि जब डायरेक्ट एक्शन डे की बात की गई, उसके बाद बंगाल में जो है वो मुसलमान भी टारगेट हुए, हिंदू भी टारगेट हुए। पार्टीशन के दौरान रावलपिंडी में एक सिख फैमिली की, टाइम मैगजीन का मुझे याद पड़ता है कि उन्होंने वो वाकया लिखा कि एक मुसलमान फैमिली किसी सिख की हवेली में आकर रुकी रावलपिंडी में, और वो जो मुसलमान फैमिली की औरत थी, वो पानी लेने के लिए गई कुएं में। तो उसने जब वो डोंगा
اٹھانے کی کوشش کی تو وہ جو بڑا والا ڈونگا ہوتا ہے جس سے پانی بھرتے ہیں، تو وہ ڈونگا اٹھ نہیں رہا۔ اس نے جھانک کے دیکھا تو اس میں لاشیں پڑی ہوئی تھی، اور اس میں کوئی اچھی خاصی مثلاً سکھ افراد، سکھ فیملی کے جو خواتین کی تھیں ان کی بھی تھیں، مثلاً غالباً باپ کو بھی مارا، بیٹوں کو بھی مارا، اور جو ہے وہ عورتوں کو بھی مارا۔ اسی طرح جو انڈین پنجاب میں آ، مسلمانوں کے دیہاتوں پر جو ہے وہ مسلح حملے ہوئے۔ سندھ میں اتنے بڑے پیمانے پہ تو سندھی ہندوؤں پر حملے نہیں ہوئے، لیکن بہرحال وہاں پر بھی حملے ہوئے۔ جو جن آبادیوں میں ہندو رہتے تھے ان کو ٹارگٹ کیا گیا۔ تو یہ دونوں طرف قتل عام ہوا، اور اس سے دو طریقے کے لوگ نکلے۔ ایک تو وہ نکلے جنہوں نے کہا کہ ہمیں شانتی اختیار کرنا چاہیے، ایک دوسرے سے نفرتیں ختم کرنا چاہیے، پارٹیشن سے سیکھنا چاہیے کہ نفرت نے کس طرح جو ہے وہ ہمیں برباد کیا۔ بھائی آپ کے ہاں بھی آپ یہ دیکھیں نا کہ لاہور میں ایک اندازے کے مطابق نان مسلم کی اچھی خاصی تعداد تھی۔ سکھ بھی جو ہمارے پنجاب میں تھے ان کی اچھی خاصی ساری آج مقدس جگہیں، ان کی اہم جو چیزیں ہیں وہ ہمارے ہاں ہیں۔ تو سکھ یہاں کے ہمارے پنجاب کے حکمراں رہے، ٹھیک ہے، اور اس میں رنجیت سنگھ کو کہا جاتا ہے کہ وہ واحد حکمراں تھا جس نے یہ افغانوں کے حملے کو روکا، ورنہ یہ ہندوستان پر بار بار حملے کر رہے ہوتے تھے، اس کو روکا۔ جو موجودہ دور کا پاکستان ہے، کئی مورخین کے مطابق یہ تو رنجیت سنگھ نے لے کر دیا، آل دا وے کے پی تک افغانستان سے جو یا کچھ حصے اس کے افغانستان سے چھین کر اس نے شامل کیے۔ تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ معاملہ دونوں طرف ہوا۔ تو ایک طرف اس میں ایسے لوگ نکلے جنہوں نے 47 کے واقعے کو لے کر مزید نفرتیں پھیلائیں، جس میں پاکستان میں جنرل ضیاء، حافظ سعید جو جماعت الدعویٰ کا تھا، اور اسی طرح کے لوگ جنہوں نے اس پر مزید نفرتیں پھیلائیں۔ ہندوستان میں ایل کے اڈوانی اور دوسرے لوگ جو یہاں سے گئے پاکستان سے، انہوں نے مزید نفرتیں پھیلائی۔ اور دوسری طرف وہ لوگ تھے جیسے امریتا پریتم، جس نے آج اکھاں وارث شانو لکھی، اور سارا پنجاب میں جو میسکر ہوا اس پہ لکھا، کسی حد تک عصمت چغتائی، اور منٹو اسپیشلی، منٹو نے جو سعادت حسن منٹو نے جو پورا لکھا، سارے واقعات لکھے، اس کے کتنے سارے افسانے جو ہے وہ اسی پر مشتمل ہیں جو پارٹیشن میں خون خرابہ کیا۔ افسوس کی بات یہ ہے کہ بہت کم لوگوں کو پتا ہے، اور یہ کیسر احمد راجہ جیسے لوگ کبھی نہیں کریں گے، اس وقت بھی جو ہمیں یہ انتہا پسندی جو ہم نے قتل عام کیا، اس کا بھی ایک بڑا سبب مذہبی جذبات کا ابھار تھا۔ جو ہم نے ایک دوسرے کے خلاف مذہب کے نام پر نفرتیں پھیلائیں، اس نفرت کا یہ رزلٹ ہوا کہ پوری پوری ٹرین کاٹ دی گئیں۔ اس وقت تک 47 تک انسانی تاریخ کی وہ ون آف دا بگیسٹ مائگریشنز تھی۔ وہ لوگ جو 700 سال سے ایک ساتھ رہ رہے تھے، نسلوں کی نسلیں جن کی رہ رہی تھی، وہ ہیں۔ اور اگر یہ آپ کو یقین نہ آئے تو آج بھی پاکستان اور انڈیا میں کچھ ایسے چینلز ایکٹیو ہیں جو 47 کے بچھڑے ہوئے خاندان ہیں ان کو آپس میں ملاتے ہیں۔ میں خود بھی ذاتی طور پہ ایسی خواتین سے مل چکا ہوں جن کے بھائی آج بھی زندہ ہیں یا حال ہی میں مرے ہیں، اور بھائی ان کے سکھ تھے، وہ خود بھی سکھ تھیں، وہ پاکستان میں رہ گئیں، تو پاکستان میں وہ مسلمان ہو کر جو ہے وہ مسلمانوں کے پاس چلی گئی۔ یہی کچھ وہاں پر ہوا انڈین پنجاب میں کہ جو مسلمان لڑکیاں رہ گئیں وہ انہوں نے کسی سکھ سے شادی کر لی اور وہ وہاں پر ہیں۔ تو 47 کی جو میسکر تھا، قتل عام ہوا، اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ اگر ہم مذہب کے نام پر اور زبان کے نام پر نفرتیں پھیلائیں گے تو ایک نہ ایک دن جو ہم آگ لگا رہے ہیں مذہب کے نام پر وہ ہمیں جلائے گی۔ اور 47 میں یہی ہوا کہ جو آگ ہندو کمیونلسٹ نے لگائی تھی، جو آگ مسلم کمیونلسٹ نے لگائی تھی، جو آگ سکھ کمیونلسٹ نے لگائی تھی، اس کو پھر جو ہے وہ پورا خطہ اس کی لپیٹ میں آیا، اور لاکھوں کی تعداد میں لوگ جو ہے وہ اس سے متاثر ہوئے۔ انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ مسلم کمیونلسٹ اور ہندو کمیونلسٹ دونوں، اور اس میں مسلم لیگ بھی کوئی اعتراض سے ماورا نہیں ہے۔ بڑی انٹرسٹنگ بات ہے جو شاید یہ کیسر احمد راجہ جیسے لوگ نہ بتائیں کہ ہندو مہاسبھا اور مسلم لیگ دونوں نے جو ہے وہ ایک وقت پر سیاسی اتحاد بھی کیا، اور غالباً سندھ میں
انہوں نے جو ہے وہ کولیشن پارٹنر بھی تھے، مل کے گورنمنٹ بھی بنائی۔ بہت کم لوگ اس بات کو جو ہے وہ مینشن کرتے ہیں، اور ان دونوں ہی جماعت کے لوگ، مسلم لیگ کے بھی اور ہندو مہاسبھا کے، ان دونوں کے جماعت کے لوگ بہت کم جیل میں گئے۔ جو جیل میں جانے والوں کی بڑی تعداد تھی وہ کانگریس کی تھی۔ آپ کانگریس سے اختلاف رکھ سکتے ہیں، لیکن جو سچائی ہے اس کو دبانا نہیں چاہیے۔ تو ان کمیونل فورسز نے جو ہے پہلے بھی ہمارے خطے کو خاک و خون میں نہلایا، آج بھی ہندوستان میں آر ایس ایس، شیو سینا، بجرنگ دل، اس طرح کی جماعتیں پاکستان میں، کیسر احمد راجہ جیسے لوگ، ساحل ادیم جیسے لوگ، راجہ ضیاء الحق جیسے لوگ، کسی حد تک خرم الہی صاحب، اور یہ جو مختلف یہاں پہ جماعتیں ہیں، چاہے وہ شباب ملی ہو، پاسبان ہو، سپاہی صحابہ ہو، یہ اسی طرح نفرتیں پھیلا رہے ہیں۔ اور ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم ان نفرتوں سے نکلیں۔ ہم پارٹیشن کے جو پارٹیشن کی گھٹنا تھی، جو پارٹیشن کا خون خرابہ تھا، ہم اس سے یہ سبق سیکھیں کہ ہمیں مذہب کے نام پر ایک دوسرے کا خون بہانا نہیں چاہیے۔ لیکن کیسر احمد راج جیسے لوگ آج بھی یہ ایڈوکیٹ کر رہے ہیں کہ ہم جو ہے وہ دوبارہ مذہبی شدت پسندی اور مذہبی بنیاد پرستی کی طرف جائیں، تاکہ نفرت کے شعلے مزید بھڑکیں۔ نیچرلی وہ جب شعلے بھڑکیں گے، یہ اپنا بوریا بستر لے کے رفو چکر ہو جائیں گے نیدرلینڈ۔ اس کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا پاکستان، ہندوستان اور پاکستان و ہندوستان کی 1 ارب سے زیادہ عوام کو۔